السلام علیکم حضور. اچھی آواز والی. حضور میرا سوال ہے، سورہ ناصرات میں آتا ہے، میں ان ہستیوں کو شہادت کے طور پر پیش کرتا ہوں جو پوری توجہ سے علوم دینیہ کو کھینچتی ہیں. حضور میرا سوال ہے کہ علوم دینیہ کو ناظرات علوم دینیہ. سورہ ناظرات کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے، کس نے کیا ہوا ترجمہ؟ میں قرآن دیکھ کے آؤں گی کہ کس کا ہے ترجمہ. نہیں، وہ ناظرات کا جو ترجمہ میں کرتا ہوں وہ آبدوز کشتیاں ہیں. وہ ناظرات نظم و ناشتات نشتن، وہ جو ڈوب کر اوپر سے کشتیوں کو کھینچ لیتی ہیں، اور یہ آبدوز کشتیوں کی پیشگوئی تھی. ٹھیک ہے، تو یہ نظم بھی اسی کشتیوں سے تعلق رکھتی ہے؟ نہیں سر. کون سی ہے؟ حضور بید اللہ علیم صاحب کی ہے، سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد نیاز. کیا؟ سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد نیاز. اچھا جی، سناؤ پھر. سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد نیاز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، اے اپنے رب کے عشق میں دیوانے آدمی، اے اپنے رب کے عشق میں دیوانے آدمی، دیوانے تیرے ہم کے ہوا تو خدا کا ناز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، کیوں کر کھلے خدا جو نہ دیکھو وہ آدمی، کیوں کر کھلے خدا جو نہ دیکھو وہ آدمی، سجدہ کرے زمین پہ تو ہو عرش پر نماز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، آیا زباں پہ اس میں گرامی کے بس ادھر، آیا زباں پہ اس میں گرامی کے بس ادھر، پورنم ہوئی وہ آنکھ وہ سینہ ہوا گداز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری